वेलकम टू अवर चैनल नॉवेल्स बाय हुस्न कमल। अस्सलाम वालेकुम लिसनर, मैं हूं आपकी होस्ट लाइबा सुमैर और मैं हाजिर हुई हूं हुस्न कमल का एक न्यू नॉवल के साथ जिसका नाम है कमल का फूल। आई होप आप लोग इन्जॉय करेंगे इस नॉवल को भी जिस तरह से आप लोगों ने पहले वाले नॉवेल्स को इन्जॉय किया है, और आई होप आप लोगों को बहुत पसंद आएगा बिकॉज़ हुस्न कमल तो बेहतरीन राइटर हैं ही माशाल्लाह से। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अम्मा हम पाकिस्तान क्यों जा रहे हैं? वो तो मुसलमानों के लिए है। वो ट्रेन में अपनी माँ के साथ बैठी थी। मुसलमान अपने लुटे-पुटे काफ़िले लेकर ट्रेन में बैठ गए थे। पहली बार लोग पाकिस्तान जा रहे थे, जो इस्लाम के नाम पर बनाया गया था। हाँ, मगर मुसलमानों के लीडर ने कहा है वहाँ सबके लिए अमान है। हम नीच ज़ात के हिंदुओं को वहाँ अमान मिल जाएगी। हमें फिर किसी के जुल्म बर्दाश्त नहीं करने पड़ेंगे मेरी बिटिया। इन सिखों ने हमारे घरों को मुसलमानों के घरों के साथ आग लगा दी है। वो अपने आंसू साड़ी के पल्लू से साफ करते हुए बोली। अम्मा मुझे डर लग रहा है, वो 14 साला बच्ची अपनी माँ के सीने से लगते हुए रूहानसा लहजे में बोली। आमानी डरो मत, बस नीचे छुप कर बैठ जाओ। जब हम पाकिस्तान पहुंच जाएंगे तो मैं तुम्हें आवाज़ दूंगी तो तुम बाहर आ जाना, इससे पहले नहीं। ये कहते हुए अलोका बेगम ने उसे ट्रेन की सीट के नीचे वाले हिस्से में घुसाकर बिठा दिया और हाथ में पकड़ी टोकरी को, जो घास से भरी थी, इसके साइड के किनारे से ढक दी। जिसके बाद आमानी हर थोड़ी देर बाद अपनी माँ को टोकरी के अंदर सर देखकर अपने नन्हे दिल को तसल्ली दे रही थी। सारे मुसलमान अल्लाह अल्लाह की सदाएं लगा रहे थे। अलोका बेगम भी सबकी तरह डरी सहमी बैठी थी। ट्रेन में ज़्यादातर लोगों ने अपनी कम उम्री बच्चियों को सीट के नीचे वाले हिस्से में छुपा दिया था। अमानी अपनी माँ को देखते देखते नींद के झोंके लेने लगी, हत्ता कि उसे नींद ने अपनी आगोश में ले लिया। अचानक चीखों की आवाज़ पर इसकी आंख खुली। वो चीखें ट्रेन में मौजूद मुसाफिरों की थीं। वो मुसाफिर जो उम्मीदों के नए जहाँ बसाए अपने मुल्क जा रहे थे। आंख खुली तो सांस रुक गई। जो मंजर उसकी नन्ही आंखों ने देखा वो उसे सहमा गया था, उसके पूरे वजूद को बेजान कर गया। वो सिख और हिंदुओं का गुरूह था जो नंगी तलवारें लेकर बेदर्दी से कत्ल कर रहे थे मुसाफिरों का, हत्ता कि उसने अपनी माँ का कत्ल होते देखा। वो चीखी मगर हलक से आवाज़ गायब हो गई थी। वो लोग इंसानों को गाजर मूली की तरह बेदर्दी व सिफाकियत से काटते, अपनी सदाएं लगाते, ट्रेन के मुसाफिरों को खून में नहलाकर, साथ साथ औरतों के जेवरात को उनके कानों व गर्दनों से नोच नोच कर अपने साथ ले गए। वो अपनी माँ को सीट पर खून आलूद पड़ा देखती रही। हज़ारों में से सिर्फ चंद सौ ही जिंदा स्पेशल ट्रेन के ज़रिए लाहौर पहुँचे, जिनमें से एक अमानी भी थी। वो नौजवान फ़ौजी ट्रेन में से जिंदा बच्चे लोगों को अस्पताल पहुंचाने के लिए हर बोगी में देखभाल कर रहा था कि अगर किसी को ज़रूरत हो तो वो फ़ौरन मदद फरहम की जाए। इसी दौरान उसकी निगाह सीट के नीचे हिलती हुई खजूर के छालों से बनी टोकरी पर गई। वो आहिस्तगी से बैठा, टोकरी को हटाया तो एक बच्ची नमूदार हुई जिसने अपने घुटनों पर अपना चेहरा रखा हुआ था। इसका पूरा वजूद लरज़ रहा था। टोकरी हटते ही उसने निगाह उठाकर मुकाबिल को देखा। मुझे मत मारो, वो बमुश्किल ही खौफज़दा निगाहों से उस बाली उम्र के नौजवान फ़ौजी को देखते हुए इल्तिजा करने लगी। उसकी स्याह आंखों में वहशत का राज था। मैं नहीं मारूंगा, मैं तो मदद करने आया हूँ। तुम पाकिस्तान में हो इस वक्त, अब तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं। वो खासा हमदर्दी भरे लहजे में इस बच्ची को पुरएतमाद करने लगा। अमानी सफ़ेद रंग के कमीज़ शलवार में मलबूस थी जो जगह जगह से फटा हुआ नज़र आ रहा था। उसका मुरझाया सफ़ेद चेहरा, उस पर लगी गर्द आलूद उसके नंगे पाँव, भीगी पलकें, सूखे होंठ, गोया हर चीज़ गवाती वो बहुत क़यामतें सहने के बाद यहाँ पहुँची है। चलो बाहर आ जाओ, अब डरने की ज़रूरत नहीं है। उसने अपना हाथ सफ़ेद कमल के फूल की मानिंद चमकती हुई बच्ची के आगे बढ़ाया, जिसने डरे सहमे होने के सबब हाथ न थामा। आ जाओ, तुम यकीन कर सकती हो मुझ पर, उसने बड़ी शफ़क़त से कहा। आ जाओ, तुम अब अपने मुल्क में हो, आ जाओ। इस बार उसके नन्हे पाँव से लिपटे हाथ को थामते हुए बड़ी नरमी से इत्मीनान दिलाने वाले अंदाज में गोया हुआ। वो हाथ थामकर उसके लरसते वजूद को खुद से लगाकर बाहर निकला। अगला सीन, वो बच्ची जो लाहौर की ट्रेन में आई थी, उसका क्या बना? अब्दुर्रहमान अपनी साथी फ़ौजी से अचानक ही पूछ बैठा था। नहीं जानता क्यों, मगर कहीं ना कहीं दिल को इस बच्ची का ख्याल लाहक हुआ। वो हिंदुओं की नीच ज़ात से ताल्लुक़ रखती है। उसके बाप को दिल्ली के बाज़ार पहाड़गंज में ही खाकी वर्दी में मलबूस सेविक सिंह के वॉलंटियर्स ने घर में मारकर घर को आग लगा दी थी। ये माँ बेटी बचते बचाते पहाड़गंज पहुँचे। वहाँ कुछ दिन गुजारने के बाद लाहौर आने वाली स्पेशल ट्रेन में सवार हुए। रास्ते में मानान वाले स्टेशन पर इनकी ट्रेन पर हमला हुआ, जिसमें 50 के करीब मुसलमानों को शहीद कर दिया गया। बहरहाल आग व खून का एक दरिया अबूर करने के बाद वो लाहौर पहुँची है। पहाड़गंज में एक हफ्ते के अंदर 4000 मुसलमानों को शहीद किया गया है। अपने साथी की बात सुनते ही वो शदीद दुखी हो गया था। मुसलमानों को बाहर निकाल रहे हैं हिंदुस्तान से, ये समझ आता है,
مگر اپنی ہندو برادری کو کیوں نکال رہے ہیں؟ ان پر کیوں ظلم ڈھا رہے ہیں؟ اگلے ہی لمحے فراز الجھے انداز میں کہتے ہوئے بیڈ پر لیٹنے لگا، وہ پاکستان کی معیشت کو تباہ کرنے کے لیے ایسا کر رہے ہیں، یہ سوچا سمجھا منصوبہ ہے ان لوگوں کا۔ وہ صرف غریب ہندوؤں اور دیگر برادریوں کو اپنے ملک سے نکال کر پاکستان بھیج رہے تھے۔ جو مسلمان وہاں امیر و اسر و رسوخ و جائیداد والے تھے، وہ بھی اپنے ملک خالی ہاتھ بڑی مشکل سے جان بچاتے اللہ اللہ کرتے پہنچے ہیں۔ اب ایسے حالات میں حکومت کے سامنے بہت بڑا چیلنج کھڑا ہے، دعا کرو اللہ ہمیں سرخرو کرے اور یہ سازشیں کرنے والے اپنے منہ کی کھائیں۔ عبد الرحمن نے ایک گہری ٹھنڈی آہ بھرتے سنجیدگی سے سامنے لیٹے فراز کو دیکھ کر کہا، اب تو سونے سے بھی ڈر لگتا ہے، خدا جانے کل کی صبح کتنی درد بھری داستانیں ہمارا انتظار کر رہی ہیں۔ فراز نے کرب کی شدت سے آنکھیں موندتے ہوئے کہا، اس کی آنکھوں میں وہ ریل گاڑی کے اندر کا خونی منظر گھوم رہا تھا جسے یاد کر کے بھی اس کی روح کانپ رہی تھی۔ مجھے بھی یہ بہت کڑا وقت ہے ہم مسلمانوں پر۔ عبد الرحمن بھی اپنی جگہ پر لیٹتے ہوئے اس کی بات کی تائید کرنے لگا۔ اگلا سین، وہ ہسپتال میں لیٹی ہوئی خالی آنکھوں کے ساتھ اپنے سر پر چلتا ہوا پنکھا تک رہی تھی۔ اب طبیعت کیسی ہے اس کی؟ عبد الرحمن ہسپتال کے مریضوں کو دوائیاں پہنچاتے آیا تھا اپنی ٹیم کے ساتھ، جب ایک وارڈ کے آگے سے گزرتے ہوئے اس کی نگاہ ایک بیڈ پر لیٹی اس کنول کے کھلتے پھول پر گئی۔ پاس کھڑی نرس سے اس کی طبیعت معلوم کیے بغیر نہ رہ سکا۔ بہتر ہے، مگر ذہنی طور پر وہی حال ہے جو باقی بچے اور بچوں کا ہوا ہے۔ اللہ بہتر جانتا ہے کیا کیا سہا ہے ان بچوں نے۔ نرس ترس بھری نگاہ سے آمانی کو تکتے ہوئے بتانے لگی، اس کا کوئی رشتہ دار ہے پاکستان میں؟ اس نے خاصا تجسس سے پوچھا۔ نہیں، صرف ماں تھی، اسے بھی ٹرین میں قتل کر دیا گیا۔ نرس کے بتاتے ہی وہ آمانی کو دیکھنے لگا، اسے شدید ترس آ رہا تھا اس 14 سالہ بچی پر۔ آپ ایک کام کریں، اسے ڈسچارج کر دیں، میں اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں۔ عبد الرحمن کی بات سنتے ہی نرس اسے حیرت سے دیکھنے لگی۔ ویسے بھی وہ یہاں اکیلی ہے، میری دادی گاؤں میں رہتی ہیں، میں اسے وہاں اپنی دادی کے ساتھ رہنے بھیج دوں گا۔ اس نے نرس کو آہستگی سے بغیر سوال کیے جواب دیا، کیونکہ مقابل کی آنکھوں میں الجھے سوال پڑ چکا تھا۔ وہ بچی سے پوچھ لیں، وہ آپ کے ساتھ جانا چاہے گی؟ نرس کے کہتے ہی اس نے اثبات میں سر ہلایا۔ ہیلو، کیسی ہو؟ وہ جو چھت کو تک رہی تھی اس نرم آواز سن کر اس خوبرو فوجی کی جانب متوجہ ہوئی۔ آپ؟ وہ پہلی نگاہ میں ہی اس نوجوان کو پہچان گئی تھی، بہت کھوئی سی تھیں اس کی آنکھیں۔ اس فوجی نوجوان کو دیکھ اٹھ کر بیٹھی۔ طبیعت کیسی ہے؟ اس نے سنجیدگی سے حال دریافت کیا، ساتھ ساتھ سامنے سے چیئر کھسکا کر لایا اور اس کے بیڈ کے پاس لگا کر بیٹھ گیا۔ ٹھیک، بمشکل ایک لفظ ادا کیا۔ نام کیا ہے تمہارا؟ چہرے پر سنجیدگی سجائے نام استفسار کیا۔ آمانی، دو بدو جواب دیا۔ آمانی، تمہارا پاکستان میں کوئی رشتہ دار ہے؟ وہ واقف تھا جواب سے، پھر بھی انجان لہجے میں سوال کیا۔ نہیں، اس نے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے انکار کیا۔ کیا میرے ساتھ چلنا چاہو گی میری دادی کے گھر؟ وہ اکیلے گاؤں میں رہتی ہیں، تم ان کے ساتھ آرام سے رہ سکتی ہو وہاں۔ اس کے استفسار کرتے ہی آمانی نے اثبات میں سر ہلا دیا۔ اگر کوئی اور اس کی جگہ ہوتا تو یقیناً وہ ڈر کے سبب کبھی ہاں نہ کرتی، مگر سامنے بیٹھا وہ وجیہہ نوجوان اس کا محافظ تھا جس نے اسے ٹرین کی بوگی سے صحیح سلامت نکالا تھا۔ بھروسہ تھا اس پر، اور اسی بھروسے کے سبب وہ اس کی دادی کے گھر جانے کے لیے تیار ہوئی۔ چلو، میرا انتظار کرنا، پھر میں کچھ دنوں بعد آ کر تمہیں لے جاؤں گا، وہ سنجیدگی سے کہتے ہوئے اٹھا۔ امانی اس کی پشت نظروں سے اوجھل ہو جانے تک تکتی رہی۔ اگلا سین، کچھ دنوں بعد وہ پاکستان سے اس کی چھٹی کروا کر اپنے ساتھ گاؤں لے جانے لگا۔ وہ ٹرین میں جانے والے تھے، دونوں اسٹیشن پر کھڑے تھے جب ٹرین کی سیٹی کی آواز پر وہ بچی سہم گئی۔ اس نے دونوں ہاتھوں کی مٹھیوں میں اپنی قمیض کے دامن کے کنارے بھینچے۔ سب ٹھیک ہے، ڈرو مت، اس کے وجود کو لرزتا و مٹھیوں کو بھینچتا دیکھ عبد الرحمن نے فوراً ہی تھوڑا جھک کر اس کے نازک کندھوں پر اپنے دونوں ہاتھ جماتے حوصلہ دیتے ہوئے کہا۔ وہ اس نوجوان کی پر اعتماد آنکھیں اعتبار کرنے پر مجبور کر رہی تھیں۔ دل کو ان سنجیدہ آنکھوں والے پر بھروسہ آ گیا، لگا جیسے وہ ساتھ ہوگا تو کچھ نہ ہوگا۔ وہ ٹرین میں بیٹھے نہ جانے کیوں اب ڈر نہیں لگ رہا تھا۔ وہ کھڑکی والی سائٹ پر بیٹھی مسلسل باہر کی جانب دیکھتی رہی۔ ہرا سبزہ، لہلہاتے کھیت، گرتے ہوئے آبشار، ندیاں، کتنے ہی خوبصورت مناظر آنکھوں کے آگے سے گزرے، مگر دل مردہ سا لگا، آنکھیں مردہ سی لگیں، کوئی رنگ اب حسین نہیں لگ رہا تھا، اچاٹ سا دل لیے۔ وہ بس دیکھتی رہی، کہیں نہ کہیں اس کا ذہن ان تلخ و خوفناک یادوں میں غوطہ زن تھا جن میں اس 14 سالہ بچی نے اپنا باپ، اماں، حتیٰ کہ اپنا ملک تک کھو دیا۔ اب یہ نئی زمین اس کی تھی، وہ اسے اپنا ملک مان چکی تھی، وہ قبول کر چکی تھی کہ پاکستان کی پاک زمین ہی اس کا وطن ہے اور یہاں ہندو ہوتے ہوئے بھی اسے امان ملے گا۔
اگلا سین، عبدالرحمن اسے اپنی دادی کے گھر لے کر پہنچا۔ وہ بوڑھی خاتون تھیں، ایک نظر میں بھاپ گئیں کہ وہ بچی ہندو ہے، مسلم نہیں، لیکن اس کے باوجود اسے اپنی حویلی نما گھر میں رکھنے سے انکار نہ کیا۔ عبدالرحمن اسے اپنی دادی کے حوالے کر کے ایک رات رک کر واپس لوٹ گیا۔ میمونہ بیگم اکیلے رہنے کے سبب خاصا غمگین رہتی تھی۔ شوہر کا انتقال ہوئے تو سالوں گزر گئے تھے، ایک ہی بیٹا تھا، اسے فوج میں بھرتی کر دیا۔ وہ اسلام آباد میں اپنی فیملی کے ساتھ رہنے لگا۔ گاؤں کبھی کبھار ملنے آ جاتا، مگر بیوی بچے کو نہ لاتا۔ جب عبدالرحمن بڑا ہوا تو وہ خود ہی اپنی دادی کی محبت میں گاؤں آنے جانے لگا۔ یہ آنا جانا بھی سالوں میں ہی ہوا کرتا۔ وہ 14 سالہ بچی ان کی تنہائی کی بہت جلد ساتھی بن گئی۔ ان کی کافی زمینیں تھیں گاؤں میں، ملازمین بھی اچھے خاصے تھے، انہیں کسی نئے ملازم کی کوئی ضرورت نہ تھی۔ امانی کو وہ اپنی بیٹی کی طرح رکھنے لگیں، اسے ہر وقت دین اسلام کی تعلیم سکھانے میں لگی رہتیں، مگر وہ بچی اپنا دھرم بدلنے کے لیے کسی صورت راضی نہ ہوئی۔ میمونہ بیگم تو اسے غصہ آ جانے پر ڈھیٹ کہا کرتیں، جسے وہ اپنا سر خم کر کے ڈھٹائی کا اعلیٰ ثبوت دیتے، بڑی شان سے قبول کرتی۔ وقت کے ستموں نے اسے بڑا پکا کر دیا تھا۔ میمونہ بیگم روزانہ ریڈیو لگا کر سویٹر کی بنائی کرنے لگتیں۔ اور ریڈیو پاکستان میں لوگوں کے شائع ہوئے خطوط پڑھے جاتے، جن سے دیگر لوگوں کو علم ہوتا کہ کیا کیا ملازم ڈھائے گئے ہیں مسلمانوں پر، کیسی کیسی قربانیاں دے کر اس پاک ملک کی زمین حاصل کی گئی ہے۔ مہندر گڑھ، ریاست پٹیالہ سے کراچی ہجرت کرنے والے عبدالوحید کا خط فروری کو شائع ہوا، جسے 1948 میں وہ لکھتے ہیں کہ اگست 1947 کو مہاراجہ 15 پٹیالہ نے مسلمانوں کو نیست و نابود کرنے کا ناپاک پروگرام بنا کر ہم سے کہا کہ یہاں تم لوگوں کی جان بہت خطرے میں ہے، پاکستان چلے جاؤ تو بہتر ہوگا۔ مسلمان اس کے دھوکے میں آ گئے اور پاکستان جانے پر آمادہ ہو گئے۔ اس کے بعد دیکھا تو ملٹری بندوقیں تانے کھڑی تھیں کہ مہاراجہ کا حکم ہے 2 گھنٹے کے اندر تمام مسلمان شہر خالی کر دیں، اس کے بعد کوئی نظر آیا تو گولی سے اڑا دیا جائے گا۔ 13 ستمبر 1947 کو رات 8 بجے شدید بارش میں تمام مرد و خواتین اور بچے اپنا سب کچھ اللہ کے سپرد کر کے ریلوے اسٹیشن پہنچے تو ملٹری اور پولیس نے عورتوں مردوں کو ایک طرف کر کے تمام ہتھیار چھین لیے۔ ریل گاڑی آئی تو تمام عورتوں بچوں کو دھکے دے کر گاڑی میں بٹھا دیا گیا۔ ٹرین ستنالی اسٹیشن سے 1 میل آگے گئی تو ڈرائیور نے گاڑی روک دی۔ وہاں پہلے سے ہزاروں عورتوں کو اغوا کر لیا گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں پٹریوں پر لاشوں کے ڈھیر لگ گئے۔ یہ ہے وہ بہیمانہ سلوک جو مہاراجہ پٹیالہ نے اپنی رعایا کے ساتھ کیا۔ ہم نے اس کا مقدمہ پروردگار عالم کی عدالت کے سپرد کر دیا ہے، امید ہے کہ وہاں سے ہمارے حق میں نہایت اچھا فیصلہ ہوگا۔ وہ روز خطوط سنتیں اور پھر اپنے مسلمان بہن بھائیوں پر ڈھائے جانے والے ظلم و ستم کی داستانیں سن کر خوب روتیں۔ اگلا سین، عبدالرحمن اپنی دادی سے ملنے گاؤں آیا۔ محترمہ میمونہ کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں، اسے پورے 2 سال بعد دیکھ۔ وہ ایک رات رکنے کے ارادے سے آیا تھا، ابھی وہ اپنی دادی کے ساتھ بیٹھے باتیں ہی کر رہا تھا کہ اچانک ایک نسوانی آواز کانوں کی سماعت سے ٹکرائی۔ اماں، تو کچھ کہتی کیوں نہیں چودھری کے بگڑے بیٹے کو؟ جب دیکھو امانی کھیتوں سے آگ بگولا ہو کر لوٹی تھی، آتے ہی معمول کے مطابق دوپٹہ اتار کر غصے سے صوفے پر پھینکتی، جذبز ہو کر دانت پیستے ہوئے بول ہی رہی تھی کہ اچانک زبان کو بریک لگا۔ اور کیوں نہ لگتا، پورے 2 سال بعد آج وہ خوبرو فوجی پھر نظر آیا تھا۔ وہ پہلے سے کہیں زیادہ بردبار لگ رہا تھا۔ فرینچ داڑھی رکھ لی تھی اس نے، جو اس کے چہرے پر خاصا جچ بھی رہی تھی، نگاہوں میں وہی سنجیدگی۔ باؤلی، دیکھ تو لے کون آیا ہوا ہے، محترمہ میمونہ نے ذرا جتاتے ہوئے کہا تو وہ سٹپٹا کر واپس اپنا پھینکا ہوا دوپٹہ اٹھانے لگی۔ دوسری جانب اس وجاہت سے مالا مال فوجی کی نگاہوں کا مرکز وہ جھلی سی لڑکی ہی تھی۔ اسے پہلی نگاہ دیکھا تو ایک لمحے کے لیے ساکت ہوا، وہ تو بچی چھوڑ کر گیا تھا، جبکہ سامنے ایک جوان و حسین دوشیزہ کھڑی نظر آ رہی تھی۔ اسے اندازہ نہیں تھا 2 سال میں وہ یوں قد نکالے گی۔ مانا وہ حیران تھا امانی کو دیکھ، مگر اپنے جذبات پر قابو رکھنا اور چہرے پر عیا نہ ہونے دینا اسے بخوبی آتا تھا۔ امانی سفید رنگ کی اونچی کرتی پر سفید پٹیالہ شلوار زیب تن کیے ہوئے تھی، خاصا دبلی پتلی مگر بانس کی طرح لمبی، گندمی رنگت پر نشیلی سیاہ آنکھیں قیامت کا سما تھیں۔ پھر مزید غضب وہ ان میں کاجل لگا کر ڈھاتی تھی۔ اس کے نین تیز تلوار کے مانند تھے، پہلی ہی نگاہ میں دل کے آر پار ہو جانے والے۔ وہ بھی ان نینوں سے زخمی ہو گیا تھا۔ عبدالرحمن کب آئے؟ اسے دیکھتے ہی تمیز سے سر پر دوپٹہ اوڑھ کر دادی اماں کی جانب متوجہ ہو کر شرافت کی انتہا کو چھوتے ہوئے استفسار کیا۔ عبدالرحمن، کل منہی نام لیتی ہے، اتنا بڑا ہے تو اس سے۔ چل بھائی بول۔ محترمہ میمونہ کے کہتے ہی اس نے اپنے ہونٹ چبائے۔ میری ماں کے پیٹ سے تھوڑی جنا ہے جو میرا بھائی ہو گیا۔ اماں تو بھی نا،
सोचा था अदब से रहेगी इस नौजवान के सामने, मगर दादी अम्मा ने अपनी रेत बरकरार रखते इसका पारा हाई कर दिया था। हमारे यहाँ सिर्फ माँ पेट को नहीं, उम्र में बड़े को भी इज्जत से भाई पुकारते हैं। मोहतरमा मैमूना हाथ दिखाकर समझाने वाले अंदाज में बोली। इस लम्हे सामने बैठे नौजवान पर नज़र डाली, जो हर बार की तरह अपने फ़ौजी लिबास में मलबूस था। वो सर झुकाकर अपनी गुद्दी एक हाथ से मसलने लगा, मगर अम्मा की मुखालफत ने कहा, कुछ नहीं। क्यों ना कहा, क्या वो चाहता था कि वो इसे भाई बुलाए? यही सोचकर दिल में दर्द सा उठा, अपने सीने पर अजीब सा बोझ व भारीपन महसूस किया। जब दिल में भाई वाले जज्बात कभी थे ही नहीं तो बहन भाई जैसे पाकीज़े रिश्ते में भला क्यों बांधती खुद को, वो भी इस शख्स से जिससे के ख्वाब देखती थी इसकी आंखें। ज़बरदस्ती किसी की इज्जत नहीं करवाई जा सकती, दिल में हो तो खुद ही लब पर आती है। वो बिगड़ कर कहती हुई तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ गई, इस खौफ से कि कहीं अम्मा भाई बुलवाने के पीछे ना पड़ जाए। ऊपर अपने कमरे में जाते ही फिर से अपना दुपट्टा उतारकर सामने बेड पर फेंका। इस बार चेहरा मुकम्मल सुर्ख पड़ चुका था गुस्से से। भाई बोलो, भला क्यों बोलूँ मैं भाई? भाई होगा दुनिया की हर औरत का, माँ सिवाय मेरे। वो दांत पीसते हुए कहती, आखिर में एक मगरूर अदा से गर्दन झटका गई। फिर अगले ही लम्हे चेहरे पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट बिखरी और चेहरा सुर्ख पड़ने लगा। अगला सीन, रात को प्यास लगी तो किचन में दुपट्टे से बेनियाज पानी पीने चली आई। घर में दादी अम्मा और इसके सिवा रात के वक्त कोई नहीं होता था, इसलिए इसे आदत ना थी घर में दुपट्टा लेने की। अभी वो पानी पी ही रही थी, मिट्टी के गिलास में कि अचानक पीली रोशनी फैली। इसने चौंक कर तेज़ी से गर्दन मोड़ी। अब्दुर्रहमान सामने ही खड़ा नजर आया। उसे देखते ही ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया था। इसे पहली बार शर्टलेस देखा था अमानी ने। बिलाशबा इस फौजी की बॉडी बहुत खूबसूरत थी, जिस पर नज़र उठने के बाद पलटना भूल गई। घर में जब मर्द हो तो दुपट्टा ओढ़ कर रखो। वो करीब आते हुए रोबदार अंदाज में नसीहत करने लगा, ख़ास तौर पर मेरे सामने। आखिरी जुमला इसने खासा जताते हुए हाकिमाना अंदाज में कहा। वो शर्मिंदा सी हुई, गुमान हुआ कि वो गलत मतलब अखज़ कर गया है इसके यूं दुपट्टे से बेनियाज होकर सामने आने का, जबकि वो बेचारी तो आदत के मुताबिक आई थी। वो अपनी सफाई में बोलने ही लगी थी कि मुकाबिल ज़ोर से धाड़ा, कमरे में जाओ अपने। वो डरती नहीं थी किसी से, मगर इसकी गरजदार आवाज़ से डर गई। दिल जैसे कांप सा गया, आंखों में आंसू आने लगे। वो फ़ौरन ही मिट्टी का गिलास रखकर बाहर की जानिब भाग गई। चलिए जी, अब आप लोगों को नॉवल कैसा लगा है बताइएगा। अभी तो स्टार्ट है, आगे आगे आप लोगों को इंशाल्लाह और ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो फिर भी आप लोग अपनी राय से हमें आगाह ज़रूर कीजिएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं अगली एपिसोड में किसी नॉवल की। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।